کراچی سے لاہور کا فاصلہ آدھے گھنٹے میں طے کرنے والا طیارہ، ایک عام جہاز سے لندن سے نیو یارک کا سفر لگ بھگ 7 گھنٹے میں طے ہوتا ہے، جو کہ زبردست پیش رفت ہے، کیونکہ بحری جہازوں سے اس سفر کو طے کرنے میں کئی ہفتے بلکہ مہینے بھی لگ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا فیضی ٹیک یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن پہ کلک کر لیں تاکہ ہر نئے آنے والے لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ مگر تصور کریں کہ ایسے طیارے کا جو لگ بھگ 3500 میل کا یہ سفر محض 3.5 گھنٹے میں طے کر لے۔ جی ہاں، ایسا سپر سونک طیارہ جلد فضاؤں میں پرواز بھرتے نظر آئیں گے، جو اتنا طویل سفر بہت جلد طے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے ہوگا، یعنی کراچی سے لندن کا سفر صرف 3.5 گھنٹے جبکہ نیو یارک کا سفر 5 گھنٹوں میں ممکن ہو سکے گا۔ بوم سپر سونک نے ایسے طیارے کا پروٹوٹائپ ماڈل پیش کیا ہے جو کہ آواز کی رفتار سے 2 گنا تیزی سے سفر کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، یعنی 1354 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے۔ یہ 55 سیٹوں پر مبنی سپر سونک مسافر طیارہ ہے جسے اوور ٹرو کا نام دیا گیا ہے، اور کمپنی کے مطابق ہم نے دنیا کے پہلے معاشی طور پر سستی سپر سونک کی تیاری میں نمایاں پیش رفت کر لی ہے، اور اس کے لیے اوور ٹرو کا کرایہ آج کی طیاروں کی بزنس کلاس جتنا ہوگا۔ کمپنی کا کہنا تھا کہ ہمارا مقصد کم کرائے میں انتہائی تیز رفتار سفر کی سہولت فراہم کرنا ہے۔ اس مستقبل کے طیارے میں متبادل ایندھن استعمال ہوں گے، مگر یہ کنکورڈیا کے مقابلے میں کم از کم 3 گنا خاموش ہوگا۔ جہاں تک لینڈنگ اور ٹیک آف کی بات ہے تو اوور ٹرو عام طیاروں کی طرح یہ کام کرے گا۔ کمپنی کا کہنا تھا کہ اگر اس 55 سیٹوں کے طیارے کو جلد مل گئی تو سپر سونک رفتار سے سفر کرنے والا طیارہ 2023 میں پرواز بھرتا نظر آئے گا، جس کا یکطرفہ کرایہ 2000 برطانوی پاؤنڈ سے کم ہوگا۔ اس طیارے میں جدید ترین ایئر ڈائنامکس، موثر انجن ٹیکنالوجی اور نئے مٹیریلز کو استعمال کیا جائے گا تاکہ موجودہ طیاروں سے 2.6 گنا تیز سفر کے دوران مسافروں کو محفوظ ماحول فراہم کیا جا سکے۔ بوم کافی عرصے پہلے یہ بتا چکی ہے کہ ورجن گلاس ٹیک اور جاپان ایئر لائنز ان طیاروں کو آپریٹ کریں گی، اور اس مقصد کے لیے جاپان ایئر لائنز نے دوستارہ میں بوم سپر سونک میں $1 کروڑ کی سرمایہ کاری کی تھی۔ تو دوستو، اس طیارے کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔